बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम डेवलपमेंट हुई है। एक एटमी मुल्क ने गज़ा में हमास की मदद करने का बाकायदा ऐलान कर दिया, जिसके बाद अमेरिका और इसराइल की दौड़ें लग गई हैं और अमेरिका और इसराइल ने जंग बंदी के लिए कोशिशें तेज़ कर दी हैं। ये कौन सा मुल्क है और अब इसके बाद सूरत हाल क्या होने जा रही है, इसकी तमाम तर तफसीलात। जबकि दूसरी जानिब न्यूजीलैंड के अंदर लोगों ने इंतहाई ज़बरदस्त और इंतहाई डिफरेंट अंदाज के अंदर एहतजाज किया है और मेलबर्न के अंदर भी एहतजाज किया गया है। इसकी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे और इसराइली फ़ौज की जानिब से जुल्म और सितम की इंतहा की जा रही है, इसकी तफसीलात भी आज के वीलॉग में आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। नाज़रीन, इस वक्त हमास और इसराइल के दरमियान जारी जंग में कुछ बहुत ही गैर मामूली सूरत हाल पैदा हो गई है। या नाज़रीन, पहले आपको पता है कि जो हमास के तर्जुमान हैं, हमास के रहनुमा हैं इस्माइल हानिया, उनकी जानिब से पाकिस्तान में कहा गया कि सिर्फ पाकिस्तान अगर इसराइल को धमकी दे दे तो भी ये जंग रुक सकती है। लेकिन नाज़रीन, पाकिस्तान की जानिब से धमकी ना दी गई, एक उसूली मौक़िफ़ दिया गया। ये हमारी कमज़ोरियाँ, हमारी आप यूँ कह लीजिए कि शर्मिंदा भी है इस चीज़ पे। कौम, पूरी पाकिस्तानी कौम तो फ़लस्तीनियों के साथ खड़ी है और अगर देखा जाए तो दीगर जितने भी ममालिक हैं, जिसमें इस्लामी ममालिक को छोड़ के गैर इस्लामी ममालिक जो हैं उनके अंदर भी इतना बड़ा एहतजाज किया जा रहा है कि मुस्लिम ममालिक के अंदर भी इतना बड़ा एहतजाज नहीं किया जा रहा। गवर्नमेंट्स की बात मैं नहीं कर रहा, मैं बात उन ममालिक की अवाम की कर रहा हूँ। अवाम की जानिब से एहतजाज का सिलसिला जारी है। इसराइल की जानिब से किए जाने वाले मुसालिम की इस वक्त नाज़रीन हद हो चुकी है। गज़ा में गुज़िश्ता 2 दिन से शदीद बारिशें हो रही हैं और उन बारिशों के अंदर बहुत ही अफसोसनाक मनाज़र है। नाज़रीन, कल एक वीडियो जो है वो सोशल मीडिया पे वायरल हुई, जिसमें देखा जा सकता है कि एक आदमी अपनी छोटी सी बहन का जनाजा उसको हाथों पे उठाकर तकरीबन कमर तक पानी था, जिसके अंदर शदीद सर्दी में वो रोता हुआ लेकर जा रहा है कि मुझे कोई जगह मिल जाए जहाँ पे वो अपनी बहन को दफन कर दे। और नाज़रीन, ये एक नहीं बेशुमार मनाज़र हैं। और आज क्या हुआ कि आज मेलबर्न के अंदर लोगों ने छोटे छोटे से जनाजे डमीज़ बनाई उसकी जनाजों की और उनको पूरे शहर में शॉपिंग मॉल्स के अंदर हर जगह पे, एयरपोर्ट पे, जहाँ जहाँ पे गए उन्होंने वो जनाजे जो हैं वो उठाए हुए हैं और एहतजाज कर रहे हैं कि इतना जुल्म जो है, इतना जुल्म हो चुका है, आखिर कब इनको लगाम डाली जाएगी, कब इसराइल के नकेल डाली जाएगी। नाज़रीन, अब बात यह है कि ज़ुबानी मज़म्मत से मामलात आगे निकल गए हैं। इसी वजह से शायद जो किम जोंग है, जो कि जनूबी कोरिया के, शुमाली कोरिया के जो प्रेसिडेंट हैं, आज उन्होंने एक बहुत बड़ा ऐलान कर दिया। नाज़रीन, ये ग्लोबल आई जो है उसकी जानिब से खबर ब्रेक की गई है। मगरबी मीडिया का ये नेटवर्क है और न्यूज़ एजेंसी की जानिब से खबर जो है वो ब्रेक करते हुए बताया गया कि इस वक्त काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन सूरत हाल है और अब हम खामोश नहीं बैठ सकते। शुमाली कोरिया के किम जोंग ने बाकायदा तौर पर इसराइल के ख़िलाफ़ हमास की मदद करने का ऐलान कर दिया है। जी हाँ नाज़रीन, और शुमाली कोरिया का आपको पता है, जिस तरह से इंसारुल्लाह यमन किसी की नहीं सुनते, इसी तरह से वो भी किसी की नहीं सुनता। और अब किम जोंग ने बाकायदा तौर पे ऑफिशियली इस बात का ऐलान किया है कि फ़लस्तीनियों की हम मदद करेंगे और अब हमारे सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है। नाज़रीन, जब से ये खबर सामने आई है कि किम जोंग ने धमकी दी है, आपको पता है वो अमेरिका का हमसाया, अमेरिका को भी वो धमकियाँ देता फिर रहा है। वो तो अमेरिका को कहता है कि जब तुम्हारा दिल चाहे वो हमारे साथ मैदान भी सेलेक्ट कर लो। एटमी हथियार वो बनाता है और फिर वाज़े तौर पे बताता है कि हमने अमेरिका की तबाही के लिए ये एटमी हथियार बनाए। और नाज़रीन, अब उन्होंने गज़ा में मज़लूमों की मदद करने का ऐलान कर दिया। इसके बाद अमेरिका और इसराइल की दौड़ें लग गई कि फ़ौरी तौर पे जंग बंदी के हवाले से इक़दामात उठाए जाएँ। और इसके लिए नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ से अब तक काफ़ी ज़्यादा इसके साथ राबते हुए हैं कतर के साथ, ताकि जो हमास की इंतज़ामिया है और हमास के जो मुज़ाकरात करने वाले लोग हैं उनके साथ बातचीत की जाए। नाज़रीन, कल भी आपको पता है कि अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के अंदर
کس طرح سے اسرائیلی سفیر جو ہے اس نے وہ ایک بینر اٹھایا جس کے اوپر یحییٰ سنوار کا نمبر تھا، اور اس نے کہا جی کہ اس کو فون کریں، جنگ بندی کے لیے بات چیت کریں۔ اور ناظرین اب یہ سمجھ آ رہی ہے کہ 350 اسرائیلی جو فلسطینی قیدی ہیں ان کی رہائی کے بدلے میں 2 اسرائیلی فوجی آفیسر جو ہیں ان کی واپسی کے حوالے سے بات چیت چل رہی ہے۔ اور ناظرین اب یہ بھی خبر آ رہی ہے کہ جو روئے زمین پہ اپنے آپ خدا بنے بیٹھے تھے اور کہتے تھے کہ ہم نے ایک قانون پاس کیا جس کے تحت غزہ میں ہونے والی جو بارش ہے اس کے پانی پر بھی اسرائیل کا حق ہے، اور جس میں یہ بھی کہا گیا کہ جی ہم ان کو بوند بوند کے لیے ترسا کے ماریں گے، ٹک ٹاک پہ چیزیں بنا کر ڈالی گئیں۔ تو ناظرین اب آپ دیکھیے اللہ کی قدرت کہ یہ اب حماس کے ابرو کے اشاروں کے منتظر ہیں کہ جس طرح سے مجاہدین کی جانب سے اشارہ کیا جائے گا کہ ہاں ہم جنگ بندی کے لیے تیار ہیں، تو پھر یہ جنگ بندی کی جانب بڑھ جائیں گے۔ اس وقت اسرائیل بری طرح سے پھنس چکا ہے، شمالی کوریا کی جانب سے میدان میں آنا، ابھی وہ میدان میں آیا نہیں تو ان کی دوڑیں لگ گئی ہیں۔ تو آپ اندازہ لگائیے کہ اگر پاکستان کی جانب سے بھی صرف دھمکی ہی دے دی جاتی تو بھی ان کا کافی زیادہ جو ہے وہ سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو جانا تھا۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ پوما جو کہ ایک جرمن کمپنی ہے اور کھیلوں کے حوالے سے ایک بڑی اہم کمپنی کنسیڈر ہوتی ہے، اس نے اسرائیل کی سپانسرشپ فٹ بال کے حوالے سے وہ ختم کر دی ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ قدم ہم نے اٹھایا ہے فلسطین میں اسرائیل کی جانب سے کی جانے والے ظلم و ستم اور جو وہاں پہ سلاٹر بچوں کا کیا جا رہا ہے اس کے لیے ہم نے احتجاجاً ان کی سپانسرشپ ختم کر دی ہے۔ تو ناظرین کوئی ملک سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ کوئی کمپنی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ اسرائیلی جو ہیں کمپنیاں ان کا بائیکاٹ کیا جائے گا یا اسرائیل کی سپانسرشپ کو ختم کیا جائے گا۔ ایون کہ ایلان مسک جو ہے اس نے ننگی گالیاں بیٹھ کر دیں کہ ٹھیک ہے سنبھالو اپنا بزنس اپنے پاس رکھو، مجھے نہیں چاہیے۔ تو ناظرین یہ اس وقت ماحول بن چکا ہے۔ دوسری جانب اسرائیل اپنا ایگریشن جو ہے وہ مظلوم فلسطینیوں پر نکالتا ہے۔ آج ایک بڑی عجیب و غریب بڑی ہی گھٹیا قسم کی کارروائی اسرائیل نے کی ہے غزہ کے شمال میں ایک اسکول میں، جہاں پر اسکول پہ حملہ کیا گیا، ٹیچرز کو بچوں کو کھڑا کر کر کے گولیاں ماری گئی۔ اس کی الجزیرہ نے رپورٹ جاری کی ہے، الجزیرہ نے اس کی ساری ویڈیو دکھائی ہے، اور انہوں نے کیا کہ بے شمار لوگوں کو جب شہید کر دیا تو جو باقی بچ جانے والے تھے جو سٹاف تھا اس کو گرفتار کر کے لے گئے۔ تو یہ کچھ اسرائیل کی جانب سے کیا جا رہا ہے ناظرین۔ اور سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ بھی اب انہوں نے بھی آج ایک بیان دے دیا ہے۔ پہلے حالانکہ یہی ڈونلڈ ٹرمپ نے جس نے اپنے دور حکومت کے اندر تل ابیب کو ان کا دارالحکومت مان لیا تھا اور وہاں پہ باقاعدہ طور پہ اپنا سفارت خانہ قائم کر دیا تھا، آج ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہا ہے کہ جب میری حکومت تھی تو اس وقت مجھے پتا چلا کہ فلسطینی امن چاہتے ہیں، تو میں نے بات چیت کی اسرائیل کے ساتھ، تو اسرائیل جو ہے وہ امن کا خواہاں نہیں ہے، وہ امن نہیں چاہتا، وہ چاہتا ہے کہ وہ پورے خطے پر اپنا کنٹرول حاصل کرے۔ لیکن ناظرین اب آہستہ آہستہ ہواؤں کے رخ بدل رہے ہیں۔ جو بائیڈن جو ہے وہ بھی اس کے خلاف ہو چکے ہیں۔ کل میں نے آپ کو بتایا کہ نیوزی لینڈ، کینیڈا اور آسٹریلیا کی جانب سے بیان دیا گیا کہ ہم اسرائیل کی جانب سے کیے جانے والے اس ظلم و ستم میں حصے دار نہیں ہو سکتے۔ حصے دار تو وہ ہیں جس طرح سے انہوں نے ان کے ساتھ مدد کی، اور اب تک جو ہتھیار اور بارود ہے وہ ان ممالک کی جانب سے ہی پرووائڈ کیا گیا تھا جو کہ غزہ کی سرزمین پہ گرایا گیا ہے، اور ابھی تک 20,000 سے زیادہ لوگ شہید ہو چکے ہیں، جن میں سے 12,000 صرف بچے ہیں۔ اور ناظرین اس وقت موسم بڑا شدید ہو گیا ہے۔ آج ایک جو محکمہ صحت ہے اس کا غزہ کا، ان کی جانب سے بیان دیا گیا تھا کہ بچوں کی ویکسینیشن جو ہے وہ ہاسپٹلز میں ختم ہو چکی ہے، خوراک، ادویات، پانی، ہر چیز کی کمی ہے وہاں پہ۔ اور ناظرین ساتھ جو ہے وہ غزہ کا بارڈر ہے، یہ رفح کراسنگ ہے جہاں مصر کے ساتھ، اس کے حوالے سے بھی 2 ہفتوں کا ٹائم دیا تھا، اور وہاں پہ مقامی قبائل نے کہا تھا السیسی سے کہ اگر تم نے یہ نہیں کھولے تو پھر ہم جو رفح کراسنگ ہے اس کو خود کھلوائیں گے اور غیر مشروط کھلوائیں گے، اور وہاں پہ ہم حملے کریں گے۔ تو ناظرین اس وقت آس پاس کے ممالک کے اندر بھی مسلح جد و جہد کے حوالے سے ماحول بن چکا ہے۔ مجاہدین بھی وہاں سے غزہ میں داخل ہونے کے لیے تیار ہیں۔ ایران سے 20,000 جنگجو مکمل طور پہ تیار ہیں۔ اگر یہ جنگ بڑھتی ہے، ممکن نہیں کہ اب اسرائیل اس جنگ کو آگے بڑھائے، وہ کوشش کرے گا کہ کسی بھی طریقے سے اس جنگ کو روکا جائے، اور اس کے لیے وہ اب حماس کی ہاں کے منتظر ہیں۔ ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔